الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. پرچہ لاؤ بولیے. حضرات، جیسے کہ آپ واقف ہیں، آج ہمارے درمیان اسلامک اسٹڈیز کے بڑے اسکالر حافظ محمد رشاد الدین صاحب تشریف فرما ہیں، اور یہ بھی ہے کہ ہر مہینہ وہ ہمیں نماز جمعہ میں واعظ سے کم از کم ایک جمعہ استفادہ کا موقع دیتے ہیں. یہ آج کا جو عنوان انہوں نے دیا ہے، محفل اسی عنوان سے منعقد ہو رہی ہے، عالم اسلام کی صورتحال، امکانات اور اندیشے. اس محفل کا آغاز حافظ بخاری مسجد کے پیش امام کے خوش الحان خراج سے ہوا، اور اسے یہ جو ہے 608 نشست ہے، حافظ برکت اللہ صاحب کے خراج سے ہوا. یہ 608 نشست ہے شریعت انفارمیشن سروس کی. حضرات، ہمارے مقررین جو عنوانات دیتے ہیں تو ملک کے ہی نہیں بلکہ بین الاقوامی حالات کو بھی پیش نظر رکھتے ہیں. تو یہ جو عنوان ہے عالم اسلام کی صورتحال، یہ عالم اسلام کی صورتحال ظاہر ہے کہ بین الاقوامی صورتحال سے متعلق ہے، اور اس میں جو آج کل امکانات اور اندیشے پائے جاتے ہیں اس کے بارے میں ہے. حافظ محمد رشاد الدین صاحب نے اس سے پہلے بھی ہمیں مخاطب کیا ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولو کرہ المشرکون. صدق اللہ العظیم وصدق رسوله الامین ونحن علی ذلک من الشاہدین. تعریف تمام اللہ رب العالمین کے لیے. ہم سب اسی کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، اسی کی بڑائی اور کبریائی کا اعلان کرتے ہیں، اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ زندگی اور موت اسی کے قبضۂ قدرت میں ہیں، بیماری اور شفا کا دینا اسی کے اختیار میں، قوموں کو مقام عروج پر پہنچانا یا ذلیل و پست کر دینا بھی تنہا اسی کے اختیار میں ہے. درود و سلام تمام انبیاء اور مرسلین پر، بالخصوص خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر.
محترم جناب غلام یزدانی صاحب سینئر ایڈوکیٹ اور معزز سامعین، آج کی گفتگو میں جس پس منظر میں کرنے جا رہا ہوں، توقع ہے کہ کچھ نئے پہلو آپ کے سامنے آئیں گے جس کے اوپر ہم سبھی کو بھی غور کرنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پر امت مسلمہ کے وہ ارباب مجاز جنہیں اللہ رب العالمین نے کچھ اختیارات سے، اقتدار سے، سہولتوں سے، ریسورسز سے نوازا ہے، ان لوگوں کو خاص طور پر غور کرنے کی ضرورت ہے. امریکہ کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر نے ایک نظریہ پیش کیا تھا، اور اس وقت دنیا بھر میں امریکہ کی جو فارن پالیسی ہے، امریکن نیشنل ایڈوائزر کی، اس تھیوری ہی کے اوپر مبنی ہے. میکائنڈر نام کا ایک اور فلسفی گزرا ہے، اس نے یہ بات بتلائی تھی کہ دنیا پر اگر کوئی کنٹرول کرنا چاہتا ہے تو اسے دنیا کے بعض اہم لینڈ مارکس پر کنٹرول کرنا ضروری ہے. اور پھر اس کے بعد اس نے اس کی مزید وضاحت کرتے ہوئے یہ بات بتلائی کہ دنیا میں جو کوئی بھی یورپ کے مشرقی حصے پر، ایسٹرن یورپ پر جو کوئی کنٹرول کرے گا وہ یوریشیا پر کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو جائے گا. یوریشیا کا مطلب یورپ اور ایشیا کا ایک بڑا حصہ، اور جب کبھی کوئی یوریشیا پر کنٹرول کرنے میں پھر اس کے بعد دوسرا میرا گفتگو کا وہ حصہ کہ دنیا میں اپنی طاقت کو منوانے کے لیے، اپنے اثرات کو دنیا کے اوپر قائم کرنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے، جغرافی اور ڈیموگرافی. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ بڑی تیز رفتاری کے ساتھ یورپ کی آبادی دنیا میں سکڑتی جا رہی ہے، کم ہوتی جا رہی ہے. یورپ کی آبادی دنیا کی آبادی کا 22% حصہ ہوا کرتی تھی، لیکن اس رفتار سے یورپ کی آبادی پہنچنے تک یورپ کی آبادی دنیا کی آبادی کا صرف 6% رہ جائے گی. وجہ اس کی ظاہر ہے کہ نئی نسل کو دنیا میں آنے کا موقع انہوں نے فراہم نہیں کیا. فیملی پلاننگ کی موومنٹ جو انگلینڈ سے شروع ہوئی اور پھر اس کے بعد پورے یورپ میں بڑی تیزی کے ساتھ وہ مقبولیت حاصل کرتی گئی، اس کے نقصانات اب ان کے پاس اس شکل میں آ رہے ہیں کہ بڑی تیز رفتاری کے ساتھ ان کے پاس افرادی قوت، مین پاور، ہیومن ریسورس کے اندر کمی ہوتی چلی جا رہی ہے. اور یہی کیفیت کم و بیش رشیا کی ہے. رشیا کی آبادی 14 کروڑ سے زائد کی آبادی کچھ عرصہ پہلے تک تھی،
رپورٹ سے بتلاتی ہیں کہ 2025 کے پہنچنے تک رشیا کی آبادی میں 3,20,00,000 کی کمی ہو جائے گی اور وہ 11,00,000 کے لگ بھگ پہنچ جائے گی، جو کہ اب 14,00,000 سے بھی زائد ہے۔ اس کے برخلاف اس وقت آبادی جہاں تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے، اس میں ایک تو ہمارا ملک ہے، دوسرے چائنا ہے، اور پھر اس کے بعد مسلم ورلڈ ہے۔ مسلم ممالک کے اندر آبادی کی کمی کی شکایت کہیں بھی نہیں ہے، بلکہ مزید یہ جان کر بھی آپ کو حیرت ہوگی کہ اگرچہ کہ یورپ کی آبادی کم ہو رہی ہے، اگرچہ کہ رشیا کی آبادی کم ہو رہی ہے، لیکن یورپ اور رشیا میں مسلم آبادی میں کمی نہیں ہو رہی ہے، بلکہ مسلم آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ وہاں پر نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ وہاں کی آبادی میں مسلم پرسنٹیج بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے، اور رپورٹ سے بتلاتی ہیں کہ آئندہ 10 سالوں کے اندر اندر پیرس میں مسلمان 12% ہو جائیں گے، لندن میں مسلم آبادی بڑھتے بڑھتے 15% تک پہنچ جائے گی، اور رشیا دنیا میں وہ ملک، دنیا کے نقشے پر ایک بڑی طاقت ہونے کے باوجود وہ ملک بن جائے گا جہاں مسلم آبادی سب سے زیادہ ہو، یعنی مسلمان میجورٹی میں پہنچ جائیں گے اگلے 10 سالوں میں رشیا کے اندر اندر۔ صرف ماسکو کے اندر 25% مسلم ہوں گے، کہ اسلام کے ماننے والوں کی مجموعی آبادی رشیا کے اندر سب سے زیادہ ہو جائے گی، یہ سچویشن۔ اور ظاہری بات ہے کہ افرادی قوت، ہیومن ریسورس جہاں پر بڑھتا ہے تو اس کے نتیجے میں بہت ساری چیزوں کے اندر سہولتیں پیدا ہو جاتی ہیں، فوجوں کے لیے افراد کا ملنا آبادی سے ڈائریکٹ تعلق رکھتا ہے، انڈسٹریز میں کام کرنے کے لیے، ایگریکلچر کے لیے، دنیا کے ہر کام کے لیے ظاہری بات ہے کہ انسان کی ضرورت ہے، اور کسی ملک کے اندر آبادی ہی کم ہو جائے تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ ملک اپنے پاس ہیومن ریسورس کی قوت کا، قلت کا جب شکار ہو جائے تو وہ آہستہ آہستہ زندگی کے دوسرے میدانوں میں پچھڑتا چلا جائے۔ اگرچہ کہ اس کے بارے میں ابتدا انہوں نے سوچا تھا کہ یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہوگا، لیکن اب یہ چیز ان کے لیے نقصان دہ ہو رہی ہے۔ دوسری چیز کہ آبادی کے اندر کمی ہی وہاں پر نہیں ہو رہی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دوسرا بڑا ان کا مسئلہ یہ ہو رہا ہے، اس وقت یورپ کی جو سچویشن ہے وہ یورپ کی جو ایوریج وہاں پر جو لائف ایوریج انسانی عمر جو ہے وہ 53 ایئرس ہو گئی ہے، وہ آبادی میں نوجوان بہت کم ہو گئے اور بڑی عمر کے لوگوں کی وہاں پر کثرت ہو گئی۔ اس کے بعد دوسری جس کی طرف میں اس وقت آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا وہ ہے تیل کے پیدا کرنے اور سپلائی کرنے کی قوت، انرجی، چاہے وہ پیٹرول کی شکل میں ہوں، ڈیزل کی شکل میں ہوں، کسی اور شکل میں ہوں۔ اس وقت دنیا کے اندر سب سے زیادہ اگر کہیں سے پیٹرول سپلائی ہوتا ہے تو مڈل ایسٹ سے سپلائی ہوتا ہے، اور سپلائی کرنے والے مڈل ایسٹ کے مسلم ممالک دنیا کو تقریباً 55% پیٹرول سپلائی کرتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرا نمبر ہے رشیا کا، رشیا کا جو پیٹرول سپلائی ہوتا ہے وہ عام طور پر یورپ کو جاتا ہے اور افریقہ کو جاتا ہے، اس لحاظ سے یورپ اور افریقہ دونوں بھی ڈیپینڈ کیا کرتے ہیں یہ رشیا کے اوپر، جبکہ رشیا کی جو سچویشن ہے وہ یہ کہ 17% وہ پیٹرول باہر بھیجنے میں کامیاب ہوتا ہے، جبکہ مسلم ممالک کی یہاں پر رپورٹ بتلاتی ہے کہ مسلم ممالک اپنے پاس ضرورت سے بہت زیادہ پیٹرول سپلائی کرنے کی پوزیشن میں ہے، 55% ایکسس پیٹرول ان کے پاس پروڈیوس ہوتا ہے اور ان کے پاس استعمال جو ہے وہ اس سے مزید کم ہے۔ اس کے نتیجے میں دنیا میں عام طور پر پیٹرول کا جو ایکسپورٹ ہوا کرتا ہے، دنیا کے پیٹرول کا 60% یہ مسلم ممالک سے، اور ان مسلم ممالک کے پیٹرول پر ڈیپینڈ ہے امریکہ، اس پر ڈیپینڈ ہے چائنا، اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے۔ تو یہ دنیا کی 3 بڑی طاقتیں یہ مسلم ممالک کی انرجی کے اوپر ڈیپینڈ ہیں، ان کا انحصار ان کے اوپر ہے، مڈل ایسٹ کے اوپر ہے انحصار۔ تو اس لحاظ سے کتنی غیر معمولی اہمیت مسلم ممالک کی ہے آپ اندازہ کر سکتے ہیں۔
اس کے بعد مزید ایک اہم چیز وہ یہ کہ معاشی لحاظ سے اس وقت بہت تیز رفتاری کے ساتھ چائنا نے ترقی کی. چائنا کی آبادی میں جیسے جیسے اضافہ ہوا ہے اس نے زندگی کے ہر شعبے میں تیز رفتاری کے ساتھ جد و جہد کرنے میں کامیابی حاصل کی, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ چائنا کی اشیاء تیار کی ہوئی اشیاء دنیا بھر میں جس رفتار سے ایکسپورٹ ہو رہی تھی اس کا فائدہ چائنا کی معیشت کو ہوا, اور اس وقت چائنا نے جاپان کی معیشت کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے. کسی زمانے میں جاپان سب سے آگے ہوا کرتا تھا لیکن اب چائنا جاپان کو پیچھے چھوڑ کر وہ آگے بڑھ چکا ہے, اور ظاہری بات ہے کہ آبادی جہاں پر ہوگی وہاں پر دنیا کی بڑی کمپنیز اپنے مال کو فروخت کرنے میں کامیاب ہوں گی. اگر آبادی نہیں ہوگی تو بڑی بڑی کمپنیاں وہاں پر جا کر کریں گی کیا؟ نتیجتاً اب جتنی بڑی کمپنیاں ہیں ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں وہ پہلے کوشش کرتی تھیں کہ ایسے اشیاء کو تیار کریں جس کے نتیجے میں یورپ ان سے خوش رہے, رشیا ان سے خوش رہے, لیکن اب وہ رشیا اور یورپ کی خوشنودی کو چھوڑ چکی. اس کے بجائے وہ فکر کر رہی ہیں کہ انڈیا, چائنا اور مسلم ورلڈ یہاں پر ان کے مال کی کھپت ہوا کرتی ہے, لہٰذا ان ممالک کے اندر وہ اپنے اثرات کو بڑھانے کی کوشش میں. اس کے بعد اگلی چیز, دنیا کے بعض بہت نازک مقامات ہیں, خاص طور پر چار مقامات ایسے ہیں جن کے اوپر صحیح معنوں میں اگر کنٹرول کر لیا جائے تو کنٹرول کرنے والے آسانی کے ساتھ دنیا کو ڈکٹیٹ کرنے کی پوزیشن میں آ سکتے ہیں. ان میں سے یہ پہلا مقام جو آپ کے سامنے نقشے میں ہے یہ آبنائے ہرمز. کبھی کبھی اخبار میں ایک آدھ خبر اس کے بارے میں چھپ جایا کرتی ہے. آبنائے ہرمز یہ وہ مقام ہیں جو دراصل ایران اور یو اے ای کے درمیان میں ایک چھوٹی سی آبنا, آپ یہاں پر نقشے میں دیکھیں کہ کتنی چھوٹی جگہ ہے درمیان میں, اس جگہ پر اگر دو بڑے پلین بھی لا کر روک دیے جائیں تو اس کے نتیجے میں وہ راستہ پورا ٹوٹل پیک ہو جاتا, اور یہ چھوٹا سا راستہ وہ راستہ ہے جہاں سے دنیا کے پیٹرول کا 35% سپلائی ہوا کرتا ہے, اور دنیا کی تجارت کا 20% حصہ دنیا بھر کی تجارت کا اس راستے سے ہوا کرتا ہے. آپ کو غالباً یاد ہوگا کہ غزوہ بدر جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اہل مکہ نے لڑی تھی اس کی دراصل وجہ جو بنی تھی وہ ہائی وے تھی, جس ہائی وے پر اہل مکہ کا سامان نکلا کرتا تھا, سیریا تک وہ بزنس کا مال لے جایا کرتے تھے اور پھر اس کے بعد وہاں اپنے مال کو بیچا کرتے تھے, وہاں سے مال خرید کر واپس مکے کو لایا کرتے تھے. ان کی معیشت کا پورا انحصار اس ہائی وے پر تھا جو مکے سے سیریا کو جاتی تھی اور مدینے کے قریب سے ہو کر گزرا کرتی تھی, اور جس موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو ان لوگوں نے عمرے سے روکنے کی کوششیں شروع کی, طواف سے روکنے کی کوششیں شروع کی, تو اس موقع پر حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ نے ان کو دھمکی دی تھی کہ اگر تم ہم کو خانہ کعبہ کی زیارت سے روکو گے, عمرے سے روکو گے, تو ہم اس سے زیادہ اہم چیز کو تمہارے لیے روک دیں گے جس کے اوپر تمہاری معیشت کا انحصار ہے, اور وہ ہے وہ ہائی وے جس پر سے تمہارے تجارتی قافلے گزرا کرتے ہیں, اس ہائی وے کو ہم تمہارے لیے مشکل کر دیں. جیسے ہی سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ نے وارننگ دی تھی پورے اہل مکہ اس کے اوپر شدید جھنجھلاہٹ اور غصے کا شکار ہو گئے, اور جانتے تھے کہ اتنی خطرناک قسم کی دھمکی سعد ابن معاذ دے رہے ہیں کہ اس کے اوپر اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی عمل کر بیٹھے تو گویا اہل مکہ کی معیشت پوری کی پوری تباہ ہو سکتی, اور یہی چیز آگے بڑھتے بڑھتے بالآخر غزوہ بدر کا سبب بنی. یہاں بھی صورتحال یہی ہے کہ اس مقام پر امام خمینی نے ایک موقع پر لے جا کر دو پلین سب نے ٹھہرا دیا, کیونکہ ایران اور یو اے ای کے درمیان میں ہے, ایران کی سرحدوں سے یہ راستہ گزرتا ہے, اور ایک مرتبہ انہوں نے اپنے دو پلینز کھڑا کیے تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس راستے کو پوری طریقے سے بلاک کر دینا پڑا, مطلب بلاک ہو گیا وہ راستہ, اور جیسے ہی وہ راستہ بلاک ہوا اس کا نتیجہ یہ نکلا دنیا بھر میں پہنچا لگا دنیا کے اندر 35% پیٹرول کی سپلائی
سپلا ہی رک جائے, دنیا کے ٹریڈ کا 20% حصہ روک دیا, تجارت کا 20 خلیج کا کوئی مسلم ملک کوئی کام کر دے تو نتیجتاً دنیا کا 7.5% پیٹرول کی سپلائی اس کے نتیجے میں رک جائے گی. یہ دوسرا اہم مقام ہے جو ایک مسلم ملک کے علاقے سے گزرتا ہے. اس کے بعد یہ تیسرا اہم مقام ہے جسے سویس کینال, سویس کینال یہ وہ مقام ہے جو جس کے بارے میں یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ دراصل اسرائیل کے لیے بھی اور امریکہ کے لیے بھی یہ لائف لائن کی حیثیت رکھتا ہے, اور اس مقام سے بھی دنیا کی تجارت کا 14% حصہ ہوا کرتا ہے, دنیا کا پیٹرول کا 26% حصہ یہاں سے ایکسپورٹ ہوا کرتا ہے. اور سویس کینال یہ وہ مقام ہے جو مصر کی سرحدوں میں سے گزرا, اس پر کنٹرول کے لیے رشیا بھی کوشش کیا کرتا ہے, امریکہ اور اسرائیل مستقل کوشش کرتے ہیں, اور مصر کی حکومت کا جو تختہ الٹا گیا وہاں پر دیگر اور ریزنس تھے, لیکن سب سے بڑا ریزن اگر اس کے پیچھے کوئی تھا اخوان المسلمون کے صدر محمد مرسی کی حکومت کا تختہ الٹنے کے پیچھے, تو وہ یہ نہر سویس یا سویس کینال, اس لیے کہ یہ وہ نازک مقام ہے جس کو اگر کنٹرول کر لے مصر اور اس راستے کو بند کر دے تو اس کے نتیجے میں اسرائیل پریشان ہو جائے, امریکہ پریشان ہو جائے, اور ان لوگوں کے بزنس کا ایک اچھا خاصا حصہ اس راستے سے ختم ہو جائے. تو اس سے بچنے کے لیے انہوں نے اصلاً مصر کے صدر مرسی کی حکومت کا تختہ الٹ دیا, جبکہ انہوں نے اس کے اوپر کنٹرول کی کوششوں کا آغاز کیا تھا. دیگر وجوہات بھی تھی وہاں پر کہ انہوں نے غزہ کے راستے کو کھولا تھا, اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے شریعت اسلامی کے نفاذ کا کام کیا تھا, مسلم ممالک کے ساتھ بھی اور دیگر ممالک کے ساتھ بھی بڑی تیزی کے ساتھ انہوں نے اچھے تعلقات کو بحال کرنے کی کوشش کا آغاز کیا تھا, دنیا بھر کے دورے انہوں نے شروع کیے تھے, خود انہوں نے اپنے ملک کے اندر ان امپلائمنٹ کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے بڑی تیزی کے ساتھ کاروائیاں شروع کی تھی, غربت کے خاتمے کے لیے انہوں نے بہت تیزی کے ساتھ کاروائیاں شروع کی تھی. بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جس کے نتیجے میں ایسا محسوس ہونے لگا تھا کہ مرسی کے 5 سال کے دور حکومت میں بہت تیزی کے ساتھ مصر کا نقشہ بدل جائے گا, اور یہ ساری چیزیں امریکہ کو اسرائیل کو نہیں پسند آ رہی تھی کہ بہت تیزی کے ساتھ مصر کی کیفیت بدل جائے, اور انہوں نے وہیں کے وزیر دفاع کے ساتھ مل کر سازش تیار کی, اور آسانی کے ساتھ انہوں نے مرسی کی حکومت کر, چار یا پانچ دن پہلے اس کے بارے میں منصف میں تفصیل کے ساتھ ایک کالم چھپا ہے, اس بارے میں تفصیلات آئی تھی. کہا جا سکتا ہے کہ ایشیا اور یورپ کا اس کے لیے یہ راستہ نہایت اہمیت کا حامل ہے, اور بات کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ ترکی اس لحاظ سے کتنی اہمیت کا حامل ہے, چائنا اپنے گوڈس کے ایکسپورٹ کرنے کے لیے اس راستے کو اختیار کرتا ہے, رشیا کو ضرورت ہے کہ اپنے مال کو یورپ کو پہنچانے کے لیے, پھر یورپ سے افریقہ کو پہنچانے کے لیے اسی راستے کو اختیار کرے, اور اگر اس راستے کو نہیں اختیار کریں گے, دوسرے راستے سے جائیں گے, شارٹ کٹ کو نظر انداز کریں گے, تو اس کے نتیجے میں اتنا ایکسپینسو ہو جائے گا, اتنا مہنگا ہو جائے گا کہ ان کا بزنس
بہت غیر معمولی قسم کے نقصان سے دوچار ہو جائے گا. تو چنانچہ اس کے لیے انہوں نے ترکی کی حکومت کے ساتھ اچھے تعلقات بحال کیے تھے. بھی چائنا کی ریلوے لائن پیچھے نہیں ہٹے گا, ترکی کے کسی مطالبے کو وہ نظر انداز آسانی سے نہیں کر پائے گا. اس کے ساتھ ایک دوسرا اہم رشیا کے لیے بھی ایک گریٹ پائپ لائن ڈالنے کا منصوبہ بنایا تھا. تاجکستان ہے, یہ سارے مقامات سے پیٹرول نکالا جاتا ہے. یہ پیٹرول پہلے رشیا کو آتا ہے, اس لیے ان کو ضرورت لائن بچھا دی جائے تو بڑی آسانی کے ساتھ ابھی پچھلے دنوں سے کچھ تعلقات ان کے ہونے کے بعد روسیا کے صدر فوراً ایکشن لیتے ہوئے ترکی نے وہاں پر ڈکلیئر کر دیا کہ ہم یہاں سے کارگو کے ذریعے سے ان کا جو سامان گزرا کرتا ہے سمندری راستے سے, جو ان کا سامان بحری راستے سے گزرا کرتا ہے. نتیجہ یہ ہوا کہ صرف دو دن میں انہوں نے ان کے 45 بحری جہازوں کو روک دیا, بالکل پچھلے 15 دن پہلے. اور اس کے نتیجے میں رشیا بڑی پریشانی کا شکار ہے. ایک طرف جذبات میں آ کر انہوں نے اعلان تو کر دیا کہ ہم ترکی کا بائیک آؤٹ کریں گے, لیکن جیسے ہی ترکی نے یہ ایکشن لیا کہ وہ اگر رشیا اور چائنا کو پریشان کرنا چاہے تو اس کو پریشان کرنے میں کوئی دقت پیش نہیں آئے. اور کوئی کمزور ملک کا نام نہیں ہے کہ آسانی کے ساتھ رشیا یا چائنا اس پر بمباری کر بیٹھے. یہ جان کر بھی ممبر بنائے, اپنی معیشت کو اتنے مستحکم کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے کہ مجموعی طور پر پورے یورپ میں کسی کنٹری کی اکنامی اتنی اسٹیبل نہیں ہے جتنی ترکی کی. نتیجے تو اب یورپین یونین چاہتی ہے کہ ترکی کو ہم اپنا حصہ بنائیں, ممبر بنائیں, لیکن اب ترکی سوچ رہا ہے بنوں تو آخر مجھے فائدہ کیا ہے, کیوں میں ممبر بنوں. ترکی اس پوزیشن میں پہنچ گیا تو اپنی بہترین خارجہ پالیسی, اپنی بہترین داخلہ پالیسی کے ذریعے سے اس ملک نے دنیا کے نقشے پر اپنے آپ کو اس طریقے سے منوانے میں کامیابی حاصل کی ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مجموعی طور پر عالم اسلام کی رہنمائی کا وہ موقف جو ترکی نے ماضی میں کھویا تھا نظام خلافت کے خاتمے کے بعد, دوبارہ اس پوزیشن کو حاصل کرنے میں اب وہ کامیاب ہو رہا. ابھی پچھلے دنوں میں جو الیکشن وہاں پر ہو گئے تھے اس میں دوبارہ وہاں کے صدر رجب اردگان کی کامیابی ہوئی. اور پھر اس کے بعد یہ بات اب طے ہو گئی کہ ترکی کے جو عوام ہیں وہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر بہت تیز رفتاری کے ساتھ اسلامی
اسلامائزیشن کا جو کام ہو رہا ہے اس کام کو وہ لوگ سپورٹ کریں. دوسری طرف آپ اس سچویشن کو بھی دیکھیں کہ مغرب جو کوششیں کر رہا ہے, اسرائیل اور امریکہ, انہوں دعوت خریدیں, پلاٹس خریدیں اور وہاں پر اپنی آبادی کے پرسنٹیج میں اضافہ کریں. وقتاً فوقتاً انہوں نے وہاں پر فلسطینیوں پر حملے کیے. جب کبھی وہاں پر حملہ ہوا چلا دیے جاتے, چاہتے ہیں کہ اس نسل کا خاتمہ کر دیا جائے. تو وہاں کی فلسطینی جو نسل ہے اوریجنلی, ان کے خاتمے کے لیے وہ لوگ عملاً کوشش کر رہے ہیں. اور دنیا کے یہ وہ ممالک ہیں جنہوں نے اس کے اوپر احتجاج کیا تھا پچھلے رمضان کے اندر. احتجاج اگر مسلم ممالک کے درمیان میں ہو تو آپ یہ بات مان سکتے ہیں کہ مسلمانوں کا عقیدے کے لحاظ سے تعلق ہے, جذباتی تعلق ہے, انبیائی سرزمین ہیں, اس لیے مسلمان احتجاج کر رہے ہیں. لیکن ہیومن رائٹس کو جس طریقے سے ان لوگوں نے وائلیٹ کیا, جس طریقے سے انہوں نے ظلم اور زیادتی کی ہے وہاں پر, اور جس طریقے سے انہوں نے غزہ کے نہر سے مسلمانوں کو پریشان کیا, تو اس کے نتیجے میں آکلینڈ سے, کیپ ٹاؤن سے, برازیل سے اور پھر اس کے بعد سویڈن, ناروے, آئس لینڈ, ان ممالک کے اندر احتجاج ہوا جہاں پر مسلمانوں کا پرسنٹیج نہیں ہونے کے برابر ہے. لیکن ان ممالک کے اندر ہونے والا احتجاج یہ بتلاتا ہے کہ حقوق انسانی کی پامالی, کس لیول کی پامالی وہاں پر ان لوگوں نے کی. اور جس موقع پر 1948 میں جو جنگ ہوئی تھی فلسطینیوں اور اسرائیلیوں کے درمیان, تو اس کے بعد یہ مسئلہ یو این او کو گیا, یو این او کے پاس مسئلہ گیا, اس مسئلے کے اوپر یو این او میں تفصیل سے گفتگو ہوئی. گفتگو ہونے کے بعد یو این او نے اتنا عجیب و غریب فیصلہ کیا کہ انسانی عقل اس پر حیران رہ جائے. فلسطینیوں کی تاریخ یہ بتلاتی ہے کہ وہ وہاں پر تقریباً پچھلے 2500 سال سے رہتے ہیں. حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے وہاں پر حکمرانی کی تھی.
تاریخیں بتلاتی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے اس بات کا حکم دیا تھا کہ وہ فلسطین پر حملہ کرے. اور جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے مطالبہ کیا تو قوم کے لوگوں نے کہا تھا کہ اذهب انت وربک فقاتلا انا ہاہنا قائدون، موسیٰ تم اور تمہارا رب جا کر لڑ لو، ہم تو یہیں پر بیٹھ کر دیکھتے رہے. تیار نہیں ہوئے تھے، اس وجہ سے کہ انہوں نے اپنے چار بڑے لیڈروں کو بھیجایا تھا. وہ چاروں لیڈر مصر سے فلسطین گئے تھے، فلسطین سے واپس آ کر انہوں نے رپورٹ دی تھی کہ اے قوم، ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں بہت طاقتور لوگ رہتے ہیں، ہمارا ان سے مقابلہ ممکن نہیں. حالانکہ نبی کے ذریعے سے ان کو یہ یقین دہانی کرائی گئی تھی کہ تم صرف فلسطین میں داخل ہو جاؤ، اللہ تمہارے حوالے کر دے گا، فتح تمہیں دے دے گا، لیکن وہ لوگ تیار نہیں ہوئے. اور پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے جو غیبی طریقے سے ان کی رس رسانی کا انتظام کیا تھا، من و سلوہ ان کو فراہم کیا جاتا تھا، اس کے اوپر ناشکری کی انہوں نے اور کہا تھا کہ موسیٰ، یہ من و سلوہ کھاتے کھاتے ہم بس آ گئے ہیں، ہم کو اب ترکاری چاہیے، سالن چاہیے، فلاں چیز چاہیے، پیاز چاہیے، وغیرہ ایک لمبی لسٹ انہوں نے گنائی تھی. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ تم میں سے جو یہ چیزیں چاہتا ہو وہ یہاں سے نکل جائے، کسی شہر کی طرف چلا جائے، اور جو شکر گزاری کے روش کو اختیار کرتے ہوئے میرے ساتھ رہنا چاہے وہ میرے ساتھ رہے. تو موسیٰ علیہ السلام کی امت کا ایک اچھا خاصا حصہ ان سے جدا ہو کر نکلا. نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ نے انہیں صحرا میں، صحرائے سینا کے اندر بھٹکا دیا. اور قرآن نے اس بات کی گواہی دی ہے کہ 40 سال تک یہ لوگ صحرائے سینا میں بھٹکتے پھرے. اربعین سنا کے الفاظ قرآن نے استعمال کیے. اور 40 سال کے بعد جب وہ نسل جس نے ایک اچھے خاصے حصے کو تو یقیناً انہوں نے پتہ کیا تھا، لیکن بہت سارے فلسطین کے علاقے ایسے رہ گئے تھے جو ان کے کنٹرول میں نہیں آئے تھے، لیکن بعد میں یہ کام انہوں نے کر دیا. سلیمان علیہ السلام کا دور آج سے 3000 سال پہلے کا دور، ٹھیک 3000 سال پہلے. موسیٰ علیہ السلام کا دور آج سے تقریباً 3600 سال پہلے کا دور. اور سلیمان علیہ السلام
مصر کے اوپر انہوں نے عملاً کنٹرول کیا ہوا ہے سیٹی کے ذریعے سے مسیحی حکومت کا تختہ الٹ کر. فلسطین کی سرزمین 95% ان کے کنٹرول میں جا چکی ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ گلف کنٹریز کو اگر ہم کہ وہ اسلامی تحریکات کا یا مسلم مقاصد کی یا مسلم مفادات کی تکمیل کے بجائے صرف اپنی مملکت کے بچانے
ساتھ آپ کے سامنے رکھی کہ اس وقت سچویشن یہ ہے کہ سعودی اور یو اے ای کے حکمران وہ مسلم مفادات سے زائد اپنے شخصی مفادات اپنے خاندانی مفادات کو پریفر کر رہے ہیں, اور اس کے نتیجے میں ہر وہ تحریک جو شاہی حکمرانی کے خلاف بات کرے گی اور جس کے نتیجے میں اسلامی نظام کی بات ہوگی, اسلامی نظریات کے پھیلنے کی بات ہوگی, وہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں. اور انہیں اندیشہ ہے کہ ہندوستان کی اسلامی تحریک ہو یا مصر کی اخوان المسلمون ہو, ان کی دعوت اگر وہاں پہنچے گی, ان کا لٹریچر پھیلے گا, تو اس کے نتیجے میں ان کی خاندانی حکمرانی کا خاتمہ ہوگا, اس کے نتیجے میں یہ لوگ اس کی مخالفت کر رہے ہیں. السلام علیکم. عالم اسلام کے تعلق سے مقرر صاحب نے ہمیں آڈیو ویڈیو کے ذریعے معلومات پہنچائیں. مجھے قوی توقع ہے کہ آئندہ بھی یہ سلسلہ نہ صرف جاری رہے گا بلکہ کل اسی مقام پر ہمارے حافظ و قاری محمد نصیر الدین منشاوی صاحب نے اجتماع کیا تھا اور اس میں محمود علی صاحب بھی تشریف لائے تھے, ڈپٹی چیف منسٹر, مجھے بھی کچھ بولنے کا موقع ملا. چیف منسٹر صاحب نے اس کا اظہار خیال کیا کہ اخلاق کی طرف زیادہ دھیان دیا جائے, تو میں نے ان کو بتایا کہ صاحب یہاں ایسی محافل ہوتی ہیں اور اس میں نوجوانوں کی کمی ہوتی ہے اور نوجوانوں کے بارے میں خبریں آتی ہیں مختلف قسم کے جرائم کی, تو ہماری ضرورت اس بات کی ہے کہ ایسی محافل سے زیادہ نوجوان استفادہ کریں, اس میں جو ہاتھ آپ بٹا سکتے ہیں بٹائیے. ان کی تقریر کے فوری بعد میں بائک پر اجازت لے کے اس بات کا جو ہے تذکرہ کیا. چنانچہ آج کے مقرر صاحب سے میری گزارش ہے کہ وہ آپ کے ہاں ایسی کچھ تحریک چلائیں کہ ہمارے وجہ یہ ہے کہ نوجوان آپ کی جماعت میں کافی ہیں اور ایکٹیو حصہ بھی لیتے ہیں, ان کو بھی موبیلائز کیجیے. آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ ہمارے ہاں ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی ایک لوگوں سے ہم تعلق رکھتے ہیں, ہم کسی بھی تنظیم سے تعلق رکھتے ہیں, اسی طریقے سے جماعت اسلامی کے لوگوں کو بھی یہاں پر جو ہے چیف فیشن جی امیر اہل خاں ہیں, وہ مسلسل کئی خطاب ہوئے ہیں ان کے, تو یہ بھی کوشش کی جا سکتی ہے کہ آپ ان سے خواہش صرف اتنا کہتے ہوئے کہ کل نہیں پرسوں جو ہے اقبال کی شاعری میں طنز و مزاح کا پہلو پہلی دفعہ ہی عنوان کیا گیا ہے. بہت ہی علامہ اقبال کا کلام جو ہے اس میں قابل سماعت ہے, قابل غور ہے, قابل عمل ہے کہ وہ جو ہے طنز و مزاح میں
اقبالیات ہیں، دنیا بھر میں کئی جگہ خطاب ہوئے ہیں، محفل اقبال شناسی کی 8 جگہ پر بعد نماز اثر منعقد ہوگی، اس میں ضرور شرکت فرمائیے اور نوجوانوں کو ساتھ لے کے آئیے. انشاءاللہ کل ہمیں بلیٹن چھپ کے اگلے اعلامیے آ جائیں گے اور وہ اعلامیے پرسوں چار سو